المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صلوات الله عليه وسلم. ايه متبار بالانتر صلوات الله. عزیزان گرامی، آپ حضرات مستحضر ہیں، یعنی آپ کے پیش نظر ہے یہ حقیقت کہ یہ مجلسیں ہمارے اور آپ کے چوتھے امام حضرت امام حسین علیہ السلام کی تاریخ شہادت مناسبت سے منعقد ہوتی ہیں، اور اسی رعایت سے موضوع کا انتخاب ہوتا ہے تاکہ سیرت و پیغام حضرت سید سجاد سے بھی ہم وابستہ رہیں. اور فکر و نظر کا کارمہ بھی آگے بڑھتا رہے. اس سے قبل گزشتہ برسوں میں کبھی دعا کو عنوان قرار دیا گیا، کبھی صبر و استقامت کو عنوان قرار دیا گیا. اس مرتبہ ہمارا عنوان دعا سے مناسبت رکھتا ہوا ایک عنوان ہے، اور وہ ہے استغفار یا کلید بہشت. ظاہر ہے جو ہمارے معاشرے کا مزاج بن چکا ہے وہ یہ ہے کہ بیشتر افراد، سب تو نہیں لیکن بیشتر افراد، صرف فضائل کی مجلسیں سننا چاہتے ہیں. اور حق یہ ہے کہ مجلسیں ہوتی ہی ہیں فضائل بیان کرنے کے لیے. روح مجلس فضائل آل محمد. لیکن ایک خاص انداز سے جو زور دیا جاتا ہے صرف فضائل کے بیان پر، تو مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ فضائل سننا اور بیان کرنا بہت آسان ہو گیا ہے، اس لیے کہ اس سے اپنے کانوں پر کوئی بار عمل نہیں آتا. اپنے کانوں پر کوئی بار عمل نہیں آتا. فضائل بیان ہو گئے اور واہ واہ کے نعروں سے ذاکر کو داد دی گئی، اور خود اپنی آسودگی طبع کا اظہار کر دیا گیا اور بات ختم ہو گئی. آل محمد کے نام پر منعقد ہونے والی مجلسوں کا سلسلہ بس اسی پر ختم نہیں ہو جانا چاہیے. ویسے بھی کوئی فضیلت ایسی نہیں ہے جس سے
عملی احکام مترتب نہ ہوتے. کوئی فضیلت ایسی نہیں ہے جس سے ہمارے لیے درس عمل نہ ہو. صرف بات یہ ہے کہ اس فضیلت کو کس طرح آپ سنتے ہیں, کس طرح آپ پڑھتے ہیں, کس طرح آپ بیان کرتے ہیں. قرآن مجید میں, احادیث میں, سیرت کی کتابوں میں استغفار من جملہ فضائل انبیاء و ائمہ ہے. جب آپ فضیلت کی کتابیں پڑھیں گے, مناقب پڑھیں گے, فضائل پڑھیں گے, خصوصیات معصومین پڑھیں گے, خصوصیات معصومین, تو اس میں آپ دیکھیں گے وہ شجاع ہوتے تھے, وہ سخی ہوتے تھے, وہ فیاض ہوتے تھے, وہ عالم ہوتے تھے, وہ صابر ہوتے تھے, وہ کثرت سے عبادت کرتے تھے, وہ کثرت سے تسبیح الہی کرتے تھے, وہ کثرت سے تحلیل خداوندی کرتے تھے. اسی فہرست میں یہ بھی ہوگا, وہ کثرت سے استغفار کرتے تھے. یعنی یہ ان کے فضائل کا جز ہے کہ وہ کثرت سے استغفار کرتے تھے. ہمارا عالم یہ ہے کہ ہم اولاً تو استغفار کرتے نہیں ہیں, اور سوالات الگ قائم کرتے ہیں کہ معصومین کے استغفار کرنے کے معنی کیا ہیں. اور نتیجتاً بعض حضرات جن کی نگاہ قرآن و حدیث پر اس طرح نہیں ہے جس طرح ہونی چاہیے, وہ ان روایتوں کو ضعیف ٹھہرا کر انکار کر دیتے ہیں. نہیں, یہ روایتیں ضعیف ہیں, یہ روایتیں مجعولہ ہیں, یہ روایتیں درست نہیں ہیں. روایتیں درست ہیں, ہماری فہم درست نہیں. استغفار وہ وسیلہ ہے جسے آپ کلید بہشت کہہ سکتے ہیں. بہشت کی آرزو کسے نہیں ہے, کسے نہیں ہے بہشت کی آرزو. میں نے کلید بہشت کہا ہے, قیمت بہشت نہیں کہا ہے. بہشت کی قیمت کچھ اور ہے, بہشت کی ضمانت کچھ اور چیز ہے, بہشت کی کلید استغفار ہے. اور یہ چھوٹی سی کلید اگر نہ ہو, انسان اپنے ذاتی مکان میں بھی داخل نہیں ہو سکتا. مکان آپ کا, ملکیت آپ کی, مگر اگر کلید نہیں ہے تو آپ اپنے مکان میں بھی داخل نہیں ہو سکتے. تو کلید کو بھی بہت دھیان سے ساتھ رکھنا چاہیے, اسے نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. قرآن مجید کا یہ مقام, سورہ مبارکہ آل عمران کی آیتیں, دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے آج تلاوت کی ہیں. انشاءاللہ یہ سلسلہ آیات ان تین مجلسوں میں گزارش کروں گا. عجیب و غریب آہنگ سے آواز دی ہے قدرت نے, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ, اور سرعت کے ساتھ دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف. یعنی مغفرت ایک حقیقت ہے, خدا مغفرت کرنے کے لیے تیار ہے. خدا مغفرت فرماتا ہے, مغفرت سے مایوس نہیں.